चंद चूर तम बनाए, हमें फिलहाल ब्लैंक्स करने थे, उसमें 3 मारे गए। जिसको मैंने चेयरमैन बनाया वो कभी स्कूल गया नहीं है। 1 मार्च से लेकर 30 दिसंबर तक इलेक्शन का प्रोसेस जारी रहेगा। फिर 15 अप्रैल को एमपी इलेक्शन का पोलिंग। रही बात असेंबली की, असेंबली का अभी कोई फैसला नहीं है। 27 को होगा, 28 को होगा, 29 को होगा, 30 को होगा, क्योंकि अभी असेंबली के लिए वो हालात नहीं है जो होने चाहिए। तो उसके पास कितना टेंट है, वो सोचता है मैं डीसी हूं, यहां 8 एफआईआर एक को लगे हैं, 3 बार वो तिहाड़ जेल काटा है। तभी अपने आप को बादशाह समझता है। हमें पता है हम यहाँ के रहने वाले, किसी का आता पता ही नहीं है कहाँ का है, बड़ी बड़ी कुर्सियों पर बैठे हैं। इसको बोलते हैं मदराज। सन 14 है ये। कारण ये है, क्या सरकार कोई एक एहसास नहीं है, अगर ये इज्जतदार वार्ड मेंबर हमने बनाया, क्या 1000 इसका तनख्वाह होना चाहिए? उसका माकूल तनख्वाह है? मुंड फंड से गो 7 तो इन्वेस्ट गो 7। ये क्या बेवा है कि डिसेबल है? कोई क्राइटेरिया रखना चाहिए था ना। सरकार ने इसको मजबूर किया है करप्शन करने के लिए। और आपकी बार वो नहीं चलेगा चोर चकालों का फिल्म, सिलेंडर मिलिटेंट्स, गाय भैंस चलाने वाली औरतें, अब वो चला नहीं चलेगा, अब कंटेस्ट होगा। आज मीटिंग, आज मीटिंग, आज मीटिंग, आज मीटिंग, सिर्फ 12 महीना मीटिंगें चलती है। सुबह में यहाँ 12 बजे तक था, मैंने 6 अफसरों को फोन किया, 6 के 6 ने बोला हम मीटिंग में हैं। आप मुझे बताइए, जल शक्ति का अंडर सेक्रेटरी यहां था आज, उसको क्या काम है जेडो के पास? और एलके अडवाणी ने 1-2 रातें गुजारी हैं, इसने मनोहर जोशी ने यहाँ 1-2 रातें गुजारी हैं। दैट मीन मई जून में पंचायत का इलेक्शन होगा, उसमें हमने क्राइटेरिया रखा है टीडीसी पास सरपंच होना चाहिए, मैट्रिक पास पंच होना चाहिए। मैंने कहा तो इसको क्या देना है, ये वो ये फलानी वो इसके पास है नहीं। बीजेपी में डराने धमकाने वाली बात ही नहीं है, जहाँ सब कुछ कायदा कानून से चलता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट सोपोर है, मामूली सी गलती उसने की, 7 दिन के बाद वो जेल से छूटा और मैंने छुड़ाया। जहां बख्शा नहीं जाता है, जहां कायदा कानून के अंदर चलना है। कितनी कुर्बानी उसने दी है, लेकिन एक गलती उसकी हो गई, लास्ट मोमेंट में एक गलती हो गई, बीजेपी ने उसको दफा किया पार्टी से। जब वो डिफेंस मिनिस्टर रहा है, एमओएस डिफेंस रहा, एमओएस फुल रहा, हाउस लीडर रहा, 3 बार एमएलए बना, लेकिन लास्ट मोमेंट में ये गलती हो गई। चाहे उसने की थी या नहीं की थी, लेकिन साबित हुई गलती उस पर। 7 एमएलए बयान दिया कि इसने हमें बताया, तो पार्टी ने उसको पार्टी से ही निकाला और बेइज्जत करके निकाला। नंबरदार को भी इलेक्शन होना चाहिए, चौकीदार का भी इलेक्शन होना चाहिए, और मिनिमम रेट इनका मैट्रिक पास होना चाहिए। जबकि हमारे पास, मेरे पास लिस्ट है, जितना भी लिस्ट मेरे पास है, 60% इसमें पीएचडी है, पीजी है, एमए, एमएड, बीए, बीएड, यानी पोस्ट ग्रेजुएट्स। उसके बाद आशाएं चेंज हो जाएंगे, वो टीडी से पास होने चाहिए, वो अनपढ़ हैं, उनको छुट्टी करनी है। उसके बाद हमारे जो ये आंगनबाड़ी में वर्कर हैं, जो टीडीसी पास नहीं होगी, उससे नीचे जो है, और अगर एज उसकी बराबर है, उसमें पैरामीट्रिक एज का लगेगा, क्वालिफिकेशन का लगेगा, तो वो भी चेंज हो जाएगा। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ प्रोग्राम का साथ दे रहे हैं ज़िला बारामूला के प्रभारी हैं बीजेपी के मोहम्मद मकबूल वार साहब है। वार साहब ज़िला बारामूला की एक सरकर्दा शख्सियत है और इनमें
سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ جو یہ بات بولیں گے 2 ٹوک بولیں گے، اور جو انہیں کہنا ہوگا تو 2 ٹوک کہیں گے. تو اس کہنے کی وجہ سے وہ ہے جو وار صاحب، اس کی وجہ سے وار صاحب کی شخصیت ضلع بارہمولہ کے لوگوں میں، اس کے علاوہ پورے کشمیر میں بہت مقبول ہے اور لوگ اسے بہت چاہتے ہیں. مگر سب سے پہلے ہم وار صاحب سے جاننا یہ چاہتے ہیں کہ وار صاحب بی جے پی کے ڈسٹرکٹ پربھاری ہونے کے ناطے آپ کو کیا لگتا ہے بی جے پی کا مستقبل؟ آپ ضلع بارہمولہ کی بات کریں یا کشمیر کی بات کریں، کیا ہے، کیسا لگ رہا آپ کو مستقبل بی جے پی کا کیسا ہوگا یہاں پہ کشمیر میں؟ مستقبل جو ہوگا انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. بی جے پی نے 2018 میں یہاں الیکشن کروائی. سب سے پہلے ہم نے اربن لوکل باڈیز کے الیکشن کروائی 2018 میں. ہماری قیادت میں وہ ہوئی ڈسٹرکٹ بارہمولہ میں، اور اللہ کا فضل ہے، اللہ کا احسان ہے. اس وقت ہم نے یہاں پر جتنے بھی چیئرمینز ہیں وہ ہمارے بنے، چاہے وہ بارہمولہ تھا، سوپور تھا، رفیع آباد تھا، ماگام تھا، جہاں جہاں سے بھی ہمارا ڈسٹرکٹ تھا، ہر جگہ پر، چاہے پٹن تھا، جہاں پر بھی آپ جاؤ وہاں آپ کو بی جے پی کے چیئرمین آج کے ڈیٹ میں بھی ملیں گے. یہ ہم لوگوں کی محنت تھی، یہ سب محنت کی وجہ سے ہوا. اس کے بعد ہم نے 2018 میں ہی نومبر میں پنچایت کے الیکشن کری. پنچایت کے الیکشن ہوئی تو موسٹلی سرپنچ ہمارے تھے بی جے پی کے. ہمارے منجے ہوئی کھلاڑی جتنے بھی تھے ان کو ہم نے حکم دیا کہ آپ سب لوگ سرپنچ. جب تک گراؤنڈ سطح کو ہم ٹھیک نہیں کریں گے، زمینی سطح کو ٹھیک نہیں کریں گے، تب تک سرکار نہیں بن سکتا ہے، کیونکہ سرکار کو بناتا ہے گراؤنڈ سطح کا ورکر. ہمارے ڈپارٹمنٹ میں، ہمارے بی جے پی میں کہا جاتا ہے جس نے بوتھ کو جیتا اس نے الیکشن کو جیتا. اس کے بعد بی ڈی سی کا الیکشن ہوا. جس وقت بی ڈی سی کا الیکشن ہوا 2019 میں، تب یہاں فون بند تھے، سارا واتاورن بند تھا. تو ہماری میٹنگ دلی میں ہوئی. ہمیشہ میں بارہمولہ کا انچارج رہتا ہوں، تو مجھے اس وقت نارتھ کا انچارج اس الیکشن کا بنایا گیا. سارے الیکشنوں کا میں پورے نارتھ کا انچارج تھا، اور ہمیشہ میں الیکشنوں کا انچارج رہتا ہوں. ہمارے اس وقت قیادت کر رہے تھے نیشنل وائس پریزیڈنٹ. کچھ کھنہ ان کا نام ہے، کچھ رائے کھنہ ہے. ہمارا یہ فلم اسٹار ونود کھنہ جو ہے تو اس کا چاچا ہے، وہ راجیہ سبھا ممبر ہے، نیشنل وائس پریزیڈنٹ ہے. اس وقت انچارج تھا یہاں، جیسے آج ترن چوک جی ہے. تو میں نے کہا کہ پہلے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ بی ڈی سی، کیونکہ یہاں ہوا ہی نہیں ہے، یہاں پہلی بار ہونا ہے، اس کو ووٹ کون ڈالے گا. یہ کلیئر ہو گیا کہ اس کو سرپنچ اور پنچ ووٹ ڈالے گا، اور پنچ یا سرپنچ یہ خود بھی ہونا چاہیے. تو اسی رات الیکشن کا ڈیٹ نکلا، تو ہم نے ریکویسٹ کی کہ سب سے پہلے فون کھلے ہونے چاہیے. تو 10:25 اس دن فون کھل گئے، یعنی ایچ ریسپیکٹ جو بھی فون تھا سارے کھل گئے. اور اللہ کا فضل تھا کہ ہم نے 60% یہاں اپنے بی ڈی سی بنائی. جہاں جتنے بھی بی ڈی سی ہیں وہ سب ہمارے ہیں. جہاں سے آپ جاؤ، اوڑی میں 5 ہیں، 4 ہمارے ہیں. بارہمولہ میں ہمارے 26 بلاک ہیں، 26 میں 18 بی ڈی سی ہمارے ہیں. تو یہ جنگ ہم نے جیتا. پہلے میونسپلٹی کا جیتا، اس کے بعد یہ جنگ جیتا. اس کے بعد ہمارا ڈی ڈی سی آیا.
DDC کا بھی ہم ہارتے نہیں، لیکن ہماری چوائس کے مطابق کینڈیڈیٹ نہیں ہوئی۔ میں الیکشن انچارج تھا، لیکن ہمارے پاس وہ لوگ نہیں تھے جو فائٹ کر سکتے تھے، جن کا اپنا کچھ تھا۔ اس وجہ سے ہم نے مشکل سے کشمیر سے، یعنی میرے نال سے تو کوئی نہیں ہوا، میرے نال سے ایک ہوا، میرے نال سے ایک DDC بنا، دیٹ از فرام گریز، راجہ اعجاز اس کا نام ہے۔ وہ اس لیے ہوا کیونکہ اس کا باپ ایکس MLA ہے، فقیر محمد خان اس کا نام ہے۔ تو ایک پلوامہ سے بنا، ایک سنوار سے بنا، یعنی اگر ہم دیکھیں ہر زون سے، ہمارے 3 زون ہیں، تینوں زونوں سے ایک ایک کر کے آیا، تو داغ بیل اس کا بھی ڈالا۔ پھر جب یہ حالات بنے، جب یہ بار بار کہا گیا کہ ہمارا بے روزگاری کا ریشو آسمان کو چھو رہا ہے، تب سینٹر نے فیصلہ لیا کہ اس سال میں ہم 5 لاکھ نوکریاں دیں گے۔ 5 لاکھ نوکریاں ایسے آئیں گے، ہمارا 100 سال کا، جب ابھی میں کہہ رہا تھا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا BDC کو ووٹ کون ڈالے گا، پھر اس کو DDC جنرل کرنا پڑا۔ اگر اس قانون سے ہم جائیں تو تب پبلک کو ووٹ نہیں ڈالنا تھا، کیونکہ BDC کو پنچ اور سرپنچ نے ووٹ ڈالا، DDC کو بھی پنچ، سرپنچ اور BDC خود ڈالنا چاہیے تھا۔ خیر بعد میں ہم نے سوچا جنرل میں کریں گے۔ الیکشن کمشنر سے میٹنگ ہوئی، اپنی پارٹی کے ہائر لیڈروں سے میٹنگ ہوئی، تو اب یہ 5 لاکھ نوکریاں ہم نے جب غور کیا، ہماری پارٹی نے، ہمارے سینئروں نے بہت سروے کرنے کے بعد ہمیں یہ پتہ لگا کہ یہاں پر جو ہمارے نمبردار ہیں، یہ خاندانی پیشہ بنا ہے، باپ مرا بیٹا آیا، بیٹا مرا بیٹا آیا۔ تو اس کو ہم نے یہ پلان بنایا ہمارے سینٹر کے اور سے، ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھک کر کے، کہ اس کو اب ہم الیکشن کریں گے۔ نمبردار کو بھی الیکشن ہونا چاہیے، چوکیدار کا بھی الیکشن ہونا چاہیے، اور منیمم ریٹ ان کا میٹرک پاس ہونا چاہیے۔ جبکہ ہمارے پاس، میرے پاس لسٹ ہے، جتنا بھی لسٹ میرے پاس ہے 60% اس میں PhD ہے، PG ہے، MA MAd BA BEd، یعنی پوسٹ گریجویٹس، ان کو ایک چانس ملنا چاہیے۔ چوکیدار کا تو میٹرک پاس ہونا ہی لازمی ہے، کیونکہ اس کو سمن آتا ہے، اس کو پتہ ہونا چاہیے کس کو دینا ہے۔ وہ دوسرے سے پڑھاتا ہے، تیسرے کو پتہ لگتا ہے کہاں کیا واقع ہوا، اس لیے وہ خود تعلیم یافتہ ہونا چاہیے، منیمم میٹرک پاس ہونا چاہیے، نمبردار منیمم TDC پاس ہونا چاہیے۔ اور آگے اس کے بعد ہمیں، یعنی میں زور دے کر کہتا ہوں کہ ان دونوں پوسٹوں کو الیکشن ہونا چاہیے، ناٹ سلیکشن۔ سلیکشن کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ سلیکشن 4 فارم آئے، 4 فارم میں کیا سلیکشن کرنی ہے؟ مارکیٹ میں ڈالو، عوام میں ڈالو، عوام ان کو الیکٹ کرے گا، ووٹنگ کرو۔ جو 4 میں جیتے گا، جس کا کریکٹر، اس کو کیا پولیس سے کریکٹر سرٹیفکیٹ لینا ہے؟ سرٹیفکیٹ لینا ہے تو پبلک سے لے لو۔ اگر پبلک اس کو جتواتا ہے، وہی اس کی کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے۔ اگر اس کو پبلک جتواتا ہے تب یہ ٹھیک ہے، چاہے نمبردار ہے چاہے چوکیدار ہے۔ جب یہ فیز ختم ہو جائے گا، اس کے بعد ہمیں ہر سکول میں، چاہے کوئی بھی سکول ہے، اس میں کک جو 9 مہینے کے لیے لگتا تھا، اس کا تنخواہ صرف 9 مہینہ ہے۔ یہ بریک جو 3 مہینہ ونٹر ہوتا ہے، اس کا تنخواہ اس کو نہیں ملتا ہے، یعنی دیٹ از کیجول لیبر، 1000 اس کو ملتا ہے۔ وہاں ہم چاہتے نہیں ہیں، وہ فارم ہو گئے ہیں، ہم نے یہ سرکار نے فائنل کیا کہ وہاں پر 8 پاس منیمم، اس سے آگے کتنا ہو اس کو 5000 پر منتھ تنخواہ ملے گا، اور پرماننٹ آرڈر اس کو ملے گا۔ ان کو آرڈر نہیں ہے، یہ منہ زبانی ہے۔
یہ ہو جائے گا. اس کے بعد NC کانگریس PDP جتنا گزرا ہے انہوں نے اپنی ورکروں کو ایک احسان رکھا ہے, تیرے گھر میں ہم نے لگایا نا سوشل ویلفیئر سینٹر, یعنی دال روٹی سب گھر کو کھانا ہے, نہیں کہ بچوں کو کھانا ہے. بچے بدنام ہے, کھانا گھر کو ہے. یہ 2 3 4 لوگ کھاتے ہیں, ہیلپر ہے, ورکر ہے, سپروائزر ہے, بس یہ 3 لوگ, یہ 3 لوگ کھاتے ہیں. بجائے اس کے ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پر ایک میٹرک پاس ہونی چاہیے. جب میٹرک پاس لڑکی آ گئی تو اس کے گھر سے یہ نکل گیا, کیونکہ اس کا 5,000 جو تنخواہ ہے وہ اس کمرے کا کرایہ ہے, یہ کوئی پرماننٹ نوکری نہیں ہے. اگر یہ ٹھیک نہیں ہے آپ مجھے بتاؤ, آپ کو کون چینج کرنا ہے میں کر کے دوں گا, اور 100 گھنٹے میں ٹوٹل ہوگا, کیونکہ یہ صرف کمرے کا کرایہ ہے. اگر آپ کا کمرہ اس سے بہتر ہے تو آپ کا ہی ہو جائے گا. یہ ہونا چاہیے. پہلے یہ کوکس جو ہیں اس کے, دیٹ مینز ہیلپر آف آنگن واڑی, یہ چینج ہو جائے گا. اس کے بعد آشائیں چینج ہو جائیں گے, وہ TD سے پاس ہونے چاہیے, وہ ان پڑھ ہیں, ان کو چھٹی کرنی ہے. اس کے بعد ہمارے جو یہ آنگن واڑی میں ورکر ہیں جو TD سے پاس نہیں ہوگی, اس سے نیچے جو ہے, اور اگر ایج اس کی برابر ہے, اس میں پیرامیٹرک ایج کا لگے گا, کوالیفیکیشن کا لگے گا, تو وہ بھی چینج ہو جائے گا. اس کے بھی بہت جلد فارم نکلیں گے. جب یہ سب کچھ, یہ 3 4 سٹیپس ہیں, یہ سب ہم ختم کریں گے, اس کے بعد ہم یہاں پر پنچایت کا الیکشن کریں گے. دیٹ مینز مئی جون میں پنچایت کا الیکشن ہوگا. اس میں ہم نے کرائٹیریا رکھا ہے, TDC پاس سرپنچ ہونا چاہیے, میٹرک پاس پنچ ہونا چاہیے. اور آپ کی بار وہ نہیں چلے گا چور چکالوں کا فلم, سلنڈر ملٹینٹس, گائے بھینس چلانے والی عورتیں, اب وہ چلا نہیں چلے گا, اب کنٹیسٹ ہوگا. کل تک تو بندوق کا ڈر تھا, کوئی نہیں برتا تھا. اب ایک پنچایت میں کم سے کم 10 کینڈیڈیٹ ہوں گے, اور کوالیفائڈ سے کوالیفائڈ ہوں گے. وہ اسمبلی الیکشن سے بھی زیادہ ہوگا. ڈول باجے اس میں بجیں گے, کمپین چلے گا اس کا, کیونکہ ہمیں پتہ ہونا کیا ہے. تو وہ الیکشن جب ختم ہو جائے گا, اس الیکشن کے ختم ہونے کے بعد ہم جائیں گے ٹاؤنوں میں. پہلے میونسپلٹی سری نگر کا کریں گے, جموں میونسپلٹی کا کریں گے. جب وہاں سے مہر شہر بنیں گے, اس کے بعد ہم ٹاؤنوں میں آئیں گے. جتنے بھی ٹاؤن ہمارے ہیں ان میں ہم ٹاؤن الیکشن کریں گے, چیئرمینز بنائیں گے. جب یہ ٹاؤن کا سسٹم سارا ختم ہوگا, پھر ہم پنچایت میں آئیں گے, پھر BDC کا الیکشن کریں گے. BDC کا ختم ہو جائے گا, اس کے بعد DDC کا کریں گے. کل ملا کے 1 مارچ سے لے کر 30 دسمبر تک الیکشن کا پروسیس جاری رہے گا. پھر 15 اپریل کو MP الیکشن کا پولنگ. رہی بات اسمبلی کی, اسمبلی کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہے. 27 کو ہوگا, 28 کو ہوگا, 29 کو ہوگا, 30 کو ہوگا, کیونکہ ابھی اسمبلی کے لیے وہ حالات نہیں ہیں جو ہونے چاہیے. حالات کا مطلب ہے ابھی جو گراؤنڈ میں لوگ بیٹھے ہیں چور چکالے, پہلے ان کو ہمیں صفایا کرنا ہے. جب یہ صاف ہو جائیں گے نا, گراؤنڈ صاف ہوگا, تب ہم اسمبلی میں آئیں گے. پہلے MP کا الیکشن کریں گے, MP کے الیکشن میں ہمیں پتہ لگے گا. اور دعوے سے میں کہتا ہوں یہ BJP کی سیٹ ہے. MP الیکشن میں بارامولہ کا MP اس بار BJP کا ہوگا, کیونکہ آج کے ڈیٹ میں کوئی نکر نہیں ہے ہمارا. کوئی گاؤں ہو, نکر ہو, پہاڑ ہو, بیابان ہو, بارڈر ہو, جہاں پر ہمارے لوگ نہیں ہیں. وہ ہم نے 5 اکتوبر کو ثابت کر کے دیا ڈگری کالج بارامولہ میں, جبکہ NC کانگریس PDP نے بولا تھا وہاں کوئی نہیں آئے گا. پھر 2.25 لاکھ لوگ وہاں تھے. تو پھر یہ اس کا شروعات تھا اسی دن. یہاں چائے پینے امت شاہ جی نہیں آئے تھے, نہ ہم نے لایا تھا. اس کو یہاں آنے میں 1 سال لگا. 1 سال ہمیں منتیں کرنی پڑی اس پروگرام کو بنانے کے لیے. اور انشاءاللہ الرحمن جو ہی یہ اسمبلی, یہ پارلیمنٹ ہمارا چل رہا ہے, یہ سماعت ہو جائے گا, اس کے بعد ہم یہاں جتنے یہاں 30 چیف منسٹر ہیں ان سب کو ہم بارامولہ میں لائیں گے. پلان بن رہا ہے. کھیل منتری کو ہم نے 2 بار لایا بارامولہ میں,
गुलमर्ग में ही लाया, लेकिन बारामूला का डिस्ट्रिक्ट है। तो अब उनको हम गांव में लाएंगे इंशाअल्लाह रहमान। अप्रैल में 15 मार्च की हमारी मीटिंग है अनुराग ठाकुर के साथ। तो उसके बाद 15 मार्च को हमने 15 अप्रैल का प्रोग्राम बनाया है यहाँ रोहामा में। उसको हम यहाँ उस दिन उसको इस स्टेडियम का इनॉग्रेशन करना है। जो परसों उससे मैंने 2 स्टेडियम लिए, उसका इनॉग्रेशन 15 अप्रैल को करना है। तो काम शुरू करना है। जहां जहां हमारे अच्छे ये होंगे ग्राउंड्स, अच्छे ग्राउंड्स होंगे, आपके माध्यम से मैं अपने पब्लिक कश्मीर को कहता हूं, जहां जहां आपके अच्छे ग्राउंड्स होंगे, हर ब्लॉक में हम एक ये स्टेडियम बनाएंगे। हर ब्लॉक में एक स्टेडियम। क्योंकि आज खेल जो है, हर एक, चाहे डीसी है, एसपी है, पुलिस है, वो भी नशा मुक्त अवेयरनेस चलाते हैं। तो नशा मुक्त का अवेयरनेस सिर्फ बातों से नहीं है, वो सिर्फ खेल से होगा। खेल के स्टेडियम उनके बनाने हैं ताकि हमारे बच्चे लोग खेलने जाएंगे, तब जाकर ये नशा मुक्त हो जाएगा। बारामूला में इंडोर स्टेडियम बना, वो चल रहा है, बना है। हमने खेल खेले हैं। उस दिन मैंने रविशंकर प्रसाद को यहाँ लाया था इनॉग्रेशन करने के लिए। 22 जनवरी था उस दिन। बर्फ दिखाया, उसका फोटो वो लगा है बर्फ समेत। तो इसी तरह इंशाअल्लाह रहमान हर ब्लॉक में, हर ब्लॉक, हर तहसील हेडक्वार्टर पर हमने फैसला लिया है अनुराग ठाकुर जी के साथ। उसने मुझे बोला है कि आप सिर्फ ये करो, पूरे कश्मीर में आप मुझे लिस्ट दे दो, फिर हर ब्लॉक में उसको हम ले जाएंगे। इस साल में, ये साल 6 महीने उसको यहां ही रहना है। उसको नरेंद्र मोदी जी ने, प्राइम मिनिस्टर ने हिदायत दिया है कि कश्मीर में खेल इतना तेज करो कि वहां हमारे लड़के बर्फ पर क्रिकेट खेलते हैं। पार्लियामेंट में परसों उसने बताया। और फिर वही खेल हुआ, ये बर्फ पर क्रिकेट खेला गया गुलमर्ग में। उससे पहले बच्चे लोग खेल रहे थे, उसका वीडियो हमारे प्रधानमंत्री जी ने देखा था। वो इंटरेस्टेड हैं यहाँ, क्योंकि हमारे नरेंद्र मोदी जी 12 साल यहाँ रहे हैं। इससे पहले वो हमारे यहाँ संगठन मंत्री 6 साल रहे हैं। मैंने उनके साथ 12 साल काम किया है। 6 साल हमारे वो प्रांत प्रचारक रहे हैं। फिर यहां से जाने इस 12 साल के बाद उसकी प्रमोशन मिली, वो नेशनल सेक्रेटरी बना, तब जाकर उसको गुजरात बाद में भेजा गया। वाजपेयी दौर में वो यहां से वापस गया। 2006 में, 2002 में वो यहां से वापस गया। 2002 तक वो यहां था। 90 से 2002 तक वो कश्मीर का हर कोना खुद जानता है। यहां पर उसने 2 रातें गुजारी हैं। उधर उस कमरे में, उधर बेड था उसके लिए। और एल.के. आडवाणी ने 1-2 रातें गुजारी हैं। इसने, मनोहर लाल जोशी ने यहाँ 1-2 रातें गुजारी। तो उनके हमने जलसे जुलूस यहाँ कराए हैं। इसलिए वो इंटरेस्टेड हैं कश्मीर के साथ, क्योंकि खाफ जिंदगी उसकी यहाँ गुजरी है। उसको यहाँ के बारे में ज्यादा कहने सुनाने की जरूरत नहीं है, उसको सब पता है यहाँ का। अच्छा, कुछ बात और करें वार साहब। बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है कि आपने जो प्रोसेस बताया है कि यहाँ कश्मीर में बीजेपी का जो प्रोसेस है, जो रोल रहेगा और आइंदा का भी जो रोल रहेगा, बहुत अच्छी बातें आपने की है। बड़ी खूबी है इन बातों में कि बीजेपी का प्रोसेस यहाँ पर क्या होगा। पहले कितनी यहाँ पे जो ग्राउंड और ग्रास रूट लेवल है, ग्राउंड लेवल पे काम करना है, और जो जितनी भी गंद है उसको पहले साफ करना है, और साफ सफाई के बाद फिर फाइनली असेंबली इलेक्शन हो जाएंगे। और एक बात साफ है, तो एक बहुत बड़ा कदम लिया है बीजेपी ने, इकदाम भी किया है, वो पंच सरपंच इलेक्शन का यहाँ पे और म्यूनिसिपैलिटी का इलेक्शन, बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया है। इन हालात में वो इलेक्शन कराए हैं यहाँ पे, और जो बने हैं
پھر ممبر بنے ہیں، وارڈ ممبر بنے ہیں، پنچایت ممبر بنے ہیں، پنچ بنے ہیں، اور جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ بی ڈی سی میں آپ کی میجارٹی ہے، پنچایت میں آپ کی میجارٹی ہے، پنچ ہے، سرپنچ ہے وغیرہ ہے، مگر اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ انگلیاں اٹھا رہے ہیں، لوگ شکایت کر رہے ہیں کہ جو پنچ بنے ہیں، جو سرپنچ بنے ہیں، وہ بی جے پی کا جو سٹائل ہے اس کا مس یوز کر رہا ہے، بی جے پی کا لبادہ اوڑھ کر مس یوز کرے، پاور اس کا مس یوز کرے، آفیسروں کو ڈرا رہے ہیں، لوگوں کو ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں۔ تو اس نوعیت کا معاملہ اگر آپ کے سامنے آئے یا ہوگا کہیں پہ، تو آپ کس نظر سے اس معاملے کو دیکھیں گے؟ بی جے پی میں ڈرانے دھمکانے والی بات ہی نہیں ہے، یہاں سب کچھ قاعدہ قانون سے چلتا ہے۔ ہمارا کانسٹیچوئنسی پریزیڈنٹ سوپور ہے، معمولی سی غلطی اس نے کی، 7 دن کے بعد وہ جیل سے چھوٹا اور میں نے چھڑایا۔ جہاں بخشا نہیں جاتا ہے، یہاں قاعدہ قانون کے اندر چلنا ہے۔ آپ مجھے آئیڈینٹیفائی کر کے دو کہ آپ کے فلانی سرپنچ نے یا کسی وارڈ ممبر نے کسی کو دھمکایا، آپ سے میں وعدہ کرتا ہوں آپ کے سامنے میں میچ لگاؤں گا اور اسی وقت پارٹی سے دفع کروں گا۔ پارٹی ہم نے بنائی ہے یا ان لوگوں کو بنایا ہے عوام کی خدمت کرنے کے لیے، نہیں کہ ڈرانے دھمکانے کے لیے۔ اگر ایسا کہیں ثابت ہوتا ہے، آپ مجھے بتائیے، آپ کے سامنے اس کو میں ڈس بینڈ کروں گا پارٹی سے، چاہے وہ کتنے بھی بڑے عہدے پر ہو۔ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ ہم بناتے ہیں، جب تک میں ریکمنڈ نہیں کروں گا تب تک اسٹیٹ اس کو نہیں بنائے گا، کیونکہ جو کچھ بھی ہوتا ہے گراؤنڈ سے ہی ہوتا ہے۔ اگر وہ انڈسپلن کرے گا، کسی کو ڈرائے گا، دھمکائے گا، آپ سے میرا وعدہ ہے 100 گھنٹے کے اندر اندر اس کو ہم ٹرمینیٹ کریں گے۔ یہ اس کی بات ہے، باقی کی تو باقی چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں۔ کارن یہ ہے کہ یہ ابھی بی جے پی کے ورکر بنے ہی نہیں ہیں، ان کو بی جے پی کا کانسٹیٹیوشن پتہ ہی نہیں ہے۔ ہمارا اتنا بڑا ڈسٹرکٹ ہے، 7 ہماری کانسٹیٹوئنسیز ہیں، ہمارے ساتھ ایک ہمارا سرپنچ ہے، وہ کیپٹن ریٹائر ہے، آرمی کیپٹن ریٹائر ہے، وہ اشم کا ہے، فیاض عباسی اس کا نام ہے۔ اس نے اتنا روشن ہماری پارٹی کو کیا کہ آج وہ ہمارا وہاں، میں چاہتا تھا اس کو میں کانسٹیچوئنسی پریزیڈنٹ بناؤں، لیکن اس نے مانا نہیں، کہا سر میں اتنا بوجھ نہیں اٹھاؤں گا کیونکہ میں جھوٹ بولتا نہیں ہوں، میں پھال پلنگ میں ہوں، پھر مجھے گھر بار چھوڑنا ہے۔ پھر اس کو ہم نے کانسٹیچوئنسی کا جنرل سیکرٹری بنایا، اور آنے والے وقت میں وہ کانسٹیچوئنسی کا پریزیڈنٹ ہوگا، اور وقت آنے پر وہ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ یہاں کا ہوگا، کیونکہ اس کو ابھی ہمیں 10-12 سال دینے ہیں، تب جا کر وہ یہاں پہنچے گا۔ کچھ لوگ ایسے ان پڑھ جاہل ہوتے ہیں، چاہے جو آپ نے بات کی، چاہے وارڈ ممبر ہے، سرپنچ ہے، آپ کے وارڈ کا ہے، کہیں کا ہے، وہ بی جے پی کو ابھی سمجھتے نہیں ہیں، بی جے پی کا کانسٹیٹیوشن اس کو پتہ نہیں ہے، یہاں سزا کیسے لگتا ہے۔ یہاں جب سزا لگانے پر آتے ہیں نا، چمن لال گپتا نے یہاں پارٹی لائی تھی 1980 میں، یہ واز فرسٹ۔ 1965 میں پرجا پرشد کا وہ ایم ایل اے بنا تھا، 1965 میں۔ 1965 میں وہ سوپور کالج میں ہسٹری کا تھا پروفیسر، وہاں سے ریزائن کیا، سوپور سے ریزائن کیا۔ اگر وہ ہارتا تب کیا حال اس کا ہوتا، اس کا پریوار سارا بھیک مانگتا۔ کتنی قربانی اس نے دی ہے، لیکن ایک غلطی اس کی ہو گئی، لاسٹ مومنٹ میں ایک غلطی ہو گئی، بی جے پی نے اس کو دفع کیا پارٹی سے۔ جب وہ ڈیفینس منسٹر رہا ہے، ایم او ایس ڈیفینس رہا، ایم او ایس فوڈ رہا، ہاؤس لیڈر رہا، 3 بار ایم ایل اے بنا، لیکن لاسٹ مومنٹ میں یہ غلطی ہو گئی، چاہے اس نے کی تھی یا نہیں کی تھی، لیکن ثابت ہوئی غلطی اس پر۔ 7 ایم ایل اے بیان دیا کہ اس نے ہمیں بتایا، تو پارٹی نے اس کو پارٹی سے ہی نکالا اور بے عزت کر کے نکالا۔ یہاں بخشا نہیں جاتا ہے، جب اس کو نہیں، یہاں اڈوانی کو نہیں بخشا، یہاں ٹھاکر جسونت سنگھ کو نہیں بخشا جو فارن افیئرز منسٹر تھا،
जो डीसी रिटायर था, ही वॉज IAS ऑफिसर, जहां बख्शा नहीं जाता है। आप मुझे आइडेंटिफाई करके दो, फिर देखो हाल आपके मीडियम से ही हम कहेंगे कि इसको हमने निकाला, और बाद में खुदा भी ओन नहीं करेगा। अच्छा वार साहब, अक्सर लोग ये उंगली उठा रहे हैं, शिकायत कर रहे हैं कि ग्राम सभा बुलाई नहीं जा रही है। अगर बुलाई जा रही है तो पंच और सरपंचों की बुलाई जाए। लोगों को कुछ इसमें इल्म नहीं होता है, कोई खबर नहीं होती, कोई नोटिस नहीं निकलती है, कोई डंडोरा नहीं होता है, कोई लोगों को बाखबर नहीं किया जा रहा है कि आज ग्राम सभा है। जो किया जा रहा है, रेजोल्यूशन जो बनाई जा रही है, जो ये डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाए जा रहे हैं, वो पंच या सरपंच बना रहे हैं, और वो बाकी जो पंचायत सेक्रेटरी होता है उससे मिल के। तो लोगों को इस सिलसिले में कोई इल्म नहीं होता है, क्या बन रहा है क्या नहीं बन रहा है। बात सुनिए, जैसे कि कानून के मुताबिक गाँव में सब लोग, हमने पहले ही बताया था, यहाँ कानून नाम का चीज ये नहीं है। मेरा इसमें जाती तजुर्बा है। जब भी हमें इसको ग्राम सभा नहीं बोलते हैं, इसको हम प्लान बोलते हैं। जब भी हमें प्लान बनाना है, प्लान के मुताबिक हमें अपने सारे पंचों को बुलाना है। जब हम सबको बुलाते हैं, मान के चलिए मेरे पास 9 पंच हैं, 9 में ज्यादा से ज्यादा 4 हाजिर होंगे, 6 गैर हाजिर, या तो मजदूरी करने के लिए गए या कहीं गए। 2 दिन पहले हमने फोन किया है, उस सुबह भी फोन किया है, यहाँ टाइम का पाबंद कोई नहीं है। तो VLW को रहना है, GR को रहना ही है, सरपंच को रहना ही है। अगर हम इसमें पब्लिक को बुलाएंगे तब ये बनेगा नहीं, क्योंकि मैं खुद सरपंच हूं, इसलिए मुझे इसका बहुत नॉलेज है। अगर हमने और 10 लोगों को बुलाया ना, ग्राम सभा जिसका नाम आप कहते हैं, तब ये होगा ही नहीं। तब ना कोई प्लान बनेगा, हमारे फंड स्लेब्स हो जाएंगे, क्योंकि यहां हर एक को पड़ी है अपनी, सिर्फ अपनी पड़ी है। मैं आज गए 3 वरी वन वार सब बंड ये अन दो प्लान बन मैं वुच रपस 10 लाख तम मैं बंडस लाग। हमें 9 पंच है, हमें 9 पंचों को काम देना है। हम उनसे लिखित में लेते हैं, आपको काम करना है? नहीं सर मुझे नहीं। आपको करना है? नहीं सर। लिखित में लेते हैं, मुझे नहीं करना है, मुझे नहीं करना है। बाद में बचते करेगा कौन? इनको खाने के लाले पड़े हैं, इनके तन पर कपड़े नहीं है, ये आंखें मांगती हैं, आंखें। उधार सुधार बंद हो गया है, हमें बाहर से ठेकेदार लाने पड़ते। यहाँ पैसा लेपस क्यों हुआ? आपको पता है कितने 1000 करोड़ यहाँ लेपस हुई आपके डिस्ट्रिक्ट बारामूला में? कारण क्या है? करने वाले हमारे पास नहीं है, काम करने वाले हमारे पास नहीं है। क्योंकि ये बिल 2 महीना, 3 महीना, 4 महीना, 5 महीने के बाद भी आएगी, तो ये कहाँ चलाएगा? इसने उधार लाया, सीमेंट भी, बजरी भी, वो भी, मजदूर भी, सब उधार है। 5 महीना थोड़ी वेट करेगा ये। फिर जब बिल बनेगा तो इसको कब्जा देना है, ये वो, ये फलानी वो इसके पास है नहीं। ग्राम सभा वहां बनाई जाती है जहां पर ऐसे समझदार लोग हैं, वहां बुलाई जाती है। हमारा साल में 1-2 बार होता है बैक टू विलेज। कितने हुई आज तक? 4 हुई, 4 बैक टू विलेज हुई। 4 बैक टू विलेज में खाना पीना रहन सहन सारा मेरा, सारा गाड़ी भी मेरी, सब कुछ मेरा। दिन भर हम यहाँ से 2 गाड़ी चाय लेती हैं, तो वहां ये आता है, ये 1 घंटा खाता है। सर मेरा वो रोड नहीं बना, हाँ ये AW यहाँ है, कौन सा रोड है सर? फलानी है। 1 घंटा उसने कहा। ज्यादा से ज्यादा 10 लोग बात करते हैं, दिन खत्म हो गए, क्योंकि इनको टाइम की कदर ही नहीं है। कैसे क्या बात करनी है? जी बिल्कुल बिल्कुल सही बात कह। कारण ये है कि इसलिए ग्राम सभा होती नहीं है। अच्छा, अपलिफ्ट हम किसी को कर नहीं सकते हैं। अभी जो आपने बोला डराया धमकाया, अपलिफ्ट हम किसी को कर नहीं सकते हैं। जो ही इसको अपलिफ्ट करते हैं, ये तो अफसर को डराता है, धमकाता है क्या फटनी दवा दर देवा अशुन देवा क्या, यानी ये बोलता है BMO को मुझे क्यों नहीं मिलता है, डराता है इसीलिए।
صرف یہاں خود کی پڑی ہے، بالکل عوام کی پریشانی کسی کے پاس نہیں۔ ہے، حقیقت ہے، حقیقت ہے۔ کوئی ایک مجھے دکھاؤ جس کو عوام کی درد ہے۔ یہاں جو ملازم بیٹھا ہے کرسی پر وہ کس لیے؟ وہ نوکری لگا ہے پیسہ کمانے کے لیے۔ کیا کبھی آپ کو ڈی سی ملتا ہے؟ آپ مجھے ذرا جائیے نا، 1 مہینہ جائیے، میں دیکھتا ہوں آپ کو ملتا ہے وہ۔ آج میٹنگ، آج میٹنگ، آج میٹنگ، آج میٹنگ، صرف 12 مہینہ میٹنگیں چلتی ہیں۔ صبح میں یہاں 12 بجے تک تھا، میں نے 6 افسروں کو فون کیا، 6 کے 6 نے بولا ہم میٹنگ میں ہیں۔ آپ مجھے بتائیے، جل شکتی کا انڈر سیکرٹری یہاں تھا آج، اس کو کیا کام ہے زیڈو کے پاس؟ زیڈو کا کام کیا ہے اس کے ساتھ؟ ویڈیو کا کام کیا ہے اس کے ساتھ؟ آج دن اس نے کھایا۔ آپ کو پتا ہے آپ کے بارہمولہ میں آج ڈی کام تھا دن بھر، ابھی بھی وہاں ہی ہے، ڈی کام ہے دن بھر ادھر ہی ہے، ڈاک بنگلے میں ڈی کام بھی ہے، اور جل شکتی کا سیکٹری بھی ہے، پلس یہ اینیمل ہسبینڈریز کا کمشنر ہے۔ پہلے وہ کوپارا تھے، کوپارا سے اب اس وقت بارہمولہ پہنچ گئے۔ یہاں کام ہوتا ہی نہیں، ایک ایک فائل کو 3 دن سال لگتے۔ آپ گرام سبھا پر پہنچ گئے، آپ اپنا دکھائیے۔ اگر ہمارا یہاں وارڈ ممبر ہے، آپ کے ہاں بھی وارڈ ممبر ہے، آپ نے کتنے میٹنگیں ان کے ساتھ کی ہیں؟ وہ کبھی کرتے ہیں گرام سبھا؟ وہاں کا وارڈ ممبر بھی ایسا ہے، ہمارا وارڈ ممبر بھی ایسا ہے، پاور دونوں کے پاس ایک ہی ہے، تو اس کے پاس کتنا ٹینٹ ہے؟ وہ سوچتا ہے میں ڈی سی ہوں، یہاں 8 FIR ایک ایک کو لگے ہیں، 3 بار وہ تہاڑ جیل کاٹا ہے، تبھی آپ نے آپ کو بادشاہ سمجھتا ہے؟ ہمیں پتا ہے ہم یہاں کے رہنے والے، کسی کا آتا پتہ ہی نہیں ہے کہاں کا ہے، بڑی بڑی کرسیوں پر بیٹھے ہیں۔ اس کو بولتے ہیں مادر راج، سن 14 ہے یہ۔ اب ہم چاہتے ہیں اس مادر راج کو ختم کرنا، نیٹ اینڈ کلین، صاف شفاف حکومت عوام کو دینا۔ ہمارا جنگ اسی کے خلاف ہے۔ ایک آدمی 3 بار تہاڑ جیل کاٹ کے آیا ہے، 16 FIR ہیں اس کے خلاف، وہ کیا امید کرتا ہے پبلک ہمیں شفا کرے گا؟ سری نگر کا آدمی آیا، وہ چیئرمین بنا بارہمولہ میں۔ آپ ہمیں بولتے ہیں آپ کو آتا نہیں ہے، پہلے خود کا دیکھو نا، خود کا حال۔ اچھا وار صاحب، ہمیں چیئرمین بنانا تھا سوپور میں، ہمیں سوپور میں چیئرمین بنانا تھا، وہ میں جانتا ہوں اور میرا ڈی سی جانتا ہے ہم نے کیسے 10 لوگوں کو لایا، یم تے چند ژور بنایا۔ ہمیں فل اپ دے بلنکس کرنے تھے، اس میں 3 مارے گئے۔ جس کو میں نے چیئرمین بنایا وہ کبھی سکول گیا نہیں ہے، سوز گت سمرا یت میں گت تھا وہاں سچ بند، کیا امید رکھیں گے اس سے یہ ڈیولپمنٹ کرے گا؟ یہ وقت کی مجبوری ہے۔ کو گھر گیا تھا ترنبین، بلند، ایمن، یہ جو آج چیئرمین ہے، اس کو میں گھر گیا، اس کو میں گھر گیا، آپ فارم بھرو میں آپ کو چیئرمین بناؤں۔ جو ایکس چیئرمین اس کو میں گھر گیا، تب کوئی راضی نہیں تھا۔ جب بن گئے نا، ہے ایسے کو ماندراج ہے، ایسا بنے ہم چندور۔ ان کو بننے کا موقع کون دیتا ہے؟ ان کو عوام دیتا ہے نا۔ اگر کنٹیسٹ ہوتا ہے یہ نہیں بنتے۔ بارہمولہ ڈاؤن ٹاؤن میں ایک لڑکی بن گئی وارڈ ممبر، تو بن گئی، ہم نے نہیں بنائی، وہ خود بن گئی۔ جب بن گئی، اب اس کو بہانا کیا کرنا تھا، اس کو کوارٹر چاہیے تھا، اس نے پتہ نہیں خود اپنا مکان جلایا، کیا توڑ پھوڑ کیا، تو ہماری مٹی چڑھ گئی۔ تو ہم نے اس کو 5 دن اپنے آفس میں رکھا ود فیملی، تو جب تک اس کا کوارٹر ہم نے ارینج کیا، جہاں SSP IB بیٹھتا ہے اس کے سیدھ میں، یہاں سے جاتے بائیں سائڈ میں اس کا کوارٹر ہے۔ اگر ہمارے اچھے لوگ ہوتے
कंटेस्ट करते, आज है कल इलेक्शन है, करो ना, दे दो ना 22 लोग अच्छे लोग, आप हम उनको कोशिश करेंगे जितवाने की। और फिर जब सारे चेयरमैन तो अलग से नहीं आता है, चेयरमैन तो ये लोग बनाते हैं, फिर हम कोशिश करेंगे जो 21 वोट देंगे उसी को बनाएंगे। बारामूला में कितनी गंद है वो मैं जानता हूँ, शायद आपको पूरा पता नहीं है। तो उससे हालत यहाँ तभी ठीक है, यहाँ इतना ही खता है, अनपढ़ है, लेकिन वो तूफान नहीं है। हालांकि फंड्स हमसे ज्यादा आपके पास है, बहुत ज्यादा है। वार्ड मेंबर बोलता है कि मैं कब चेयरमैन बनूं, आपके बारामूला में आज ये चौथी बार बन गया, 3 साल में 4 बार वहां टर्न आउट हुआ। तो फिर फंड्स ऐसे ही तबाह बर्बाद होते हैं, लेपस होते हैं। 2 महीने लगते हैं चेयरमैन को, 1-2 महीने लगते हैं उतारने में, 1-2 महीने लगते हैं बनाने में, साल गया इसी में। ये इसी वजह से हम चाहते हैं कि हम जल्द से जल्द इलेक्शन करें, नीट एंड क्लीन, साफ शफाफ लोगों को हम सरकार में लाएं, ताकि अवाम का भला वो लोग करें। यही मिशन है हमारा। अच्छा वार साहब, थोड़ा आगे बढ़े हैं। अक्सर लोग ये कह रहे हैं कि जो मेंबर है, पंच है, वार्ड मेंबर है, ये एक कैंप बतौर कमीशन एजेंट काम कर रहे हैं, मिली भगत है इनकी, अफसरान से मिली भगत है, नहीं, ठेका वगैरह अपने नाम, नहीं, अपने रिश्तेदारों के नाम, नहीं, ऐसा कुछ नहीं, अपने रिश्तेदारों के नाम, ऐसा कुछ नहीं, लोगों का कहना है, नहीं, लोगों का छोड़ो। तो वो कह रहे हैं कि ऐसा फिर नहीं, वो उसका जवाब मैंने आपको दिया कि हमें ठेकेदार नहीं मिलते हैं, हम मजबूर होते हैं बाहर से फिर ठेकेदार लाने के लिए। वो मैंने आपको उसका जवाब दिया। अगर मिली भगत होती तो फिर बाहर से क्यों लाती? ऐसा कुछ नहीं है। पंच और सरपंचों की बात हो रही है, कोई मिली भगत नहीं। वो ठेके अपने रिश्तेदारों के नाम लेते हैं, वो उनका हक है, बेच देते हैं, उनका हक है, उनका हक है। उनसे कमीशन 20,000 लाख का 20,000 लेते हैं, हक है उनका। जो वो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, मैं उनके हित में बोल रहा हूं, वो ठीक कर रहे हैं। ये है, क्या सरकार कोई एक एहसास नहीं है? अगर ये इज्जतदार वार्ड मेंबर हमने बनाया, क्या 1,000 इसका तनख्वाह होना चाहिए? उसका माकूल तनख्वाह है? मोड़ फंड से गो सास तो एमएस से गो सास, ये क्या बेवा है कि डिसेबल है? कोई क्राइटेरिया रखना चाहिए था ना। सरकार ने इसको मजबूर किया है करप्शन करने के लिए। क्या ये 1,000 पर उसका घर बार चलेगा? सारा महीना उसको ब्लॉक के पीछे चलना है, वीडियो के पीछे चलना है, तो फैमिली किस पर चलेगी? सरकार ने इसको मजबूर किया है करप्शन करने के लिए। सरकार उसको माकूल तनख्वाह दे जो जायज और मुनासिब है। घर बैठकर एक कुक 5,000 तनख्वाह लेती है और साथ में सारा खाना पीना सरकार का लेती है। उसने करप्शन नहीं किया? 1,000 लेता है, इसने करप्शन किया? और गोली के वक्त में निकला जब कोई नहीं निकलता था। आज वही लोग कहते हैं ये करप्शन करता है, जो उस दिन ये पर्चियां लगा रहे थे। तब क्यों नहीं ध्यानदार खुद आए? तब उस वक्त खुद ध्यानदार को आना चाहिए था ना। इसने तो कुर्बानी दी है। कल 2 सरपंच को मारा गया, क्या कल शाम को 2 सरपंच को नहीं मारा गया? एक कुलगाम में मारा गया था, एक इधर बिजवाड़ा में। गोली ये खाएगा, थूके ये खाएगा, और फिर उल्टा इसको अब क्या बचा, ये जी करप्शन करता है। 5 को पता ही नहीं है मुझे तनख्वाह क्या है, कब आता है, कोई क्राइटेरिया नहीं है कब आएगा। ये कभी 3 महीने बाद, 4 महीने बाद यूं ही ठीक होता है। ये जी 1,000 रुपया आ गया, क्योंकि मैं इसका एक मेंबर हूं, मुझे खुद पता है। आप तो सुनाई बातें सुनते हैं, मैं खुद एक सरपंच हूं, मैं इसके साथ जुड़ा हूं, इसलिए मुझे पता है इनके साथ क्या गुजरती है। अच्छा वार साहब, फिर वो उनका हक बनता है, डराना धमकाना भी हक बनता है? ना, वो नहीं है, वो भी फिर जायज है? ना, वो हमने पहले ही कहा कि ऐसा नहीं है। अगर कोई ऐसी शिकायत है आप मुझे बताइए, हमारा आदमी है,
اس کو میں پارٹی سے باہر نکالوں گا اگر ہمارا ہے. ہم نے کرپشن پر بات کی کہ اس کا 1000 ہے, ڈرانے دھمکانے پر نہیں. پنچ کے کہنے سے ہوگا ہی نہیں جب تک اس کو سرپنچ ریکمنڈ سیل سائن نہیں کرے گا. بیسک ہوتا ہے سرپنچ, VLW, GR, یہ 3 ایک ہوتے ہیں. JE بھی اس کے ساتھ ہے, AE بھی اس کے ساتھ, کیونکہ سرپنچ ایک اتھارٹی ہے. اس کے اکاؤنٹ میں 25 لاکھ روپیہ آتا ہے. پنچ کے پاس کچھ نہیں ہے. پنچ کو بھی ریکویسٹ کرنی ہے سرپنچ کو. آپ کبھی کبھی اپنے آپ کو کوئی چالاک سمجھتا ہے, وہ VLW کو ڈائریکٹ بولے گا, وہاں سے کرائے گا, وہ بھی اس کو ہاں کرے گا, لیکن بولے گا وہ سرپنچ کو ہی واپس, کیونکہ لسٹ دینا ہے سرپنچ کو. IAY آتا ہے, میری پنچایت میں 4 IAY فار ایگزامپل آ گئی, PRT مجھے دینی ہے, PRT تھوڑی سرکار دے گی. میں نے 50 نام بھیجے ہیں, اب 4 ہی آئے ہیں, 4 کو PRT کس کو دینے, ہمیں دینا ہے. اب پنچ نے کہاں سے کیا کرپشن؟ کرپشن کرے گا تو سرپنچ کر سکتا ہے, پنچ نہیں کر سکتا ہے. سرپنچ کر سکتا ہے, سرپنچ کر سکتا ہے. اچھا وار صاحب اس پر کیا کہیں گے آپ؟ میں اڑی گیا اسی سال, اڑی گیا ایک گاؤں میں گیا, وہاں تقریباً 10-12 IAY کیسز ہے. سب لوگوں نے کہا 10-10 ہزار روپے ہم نے سرپنچ کو دے دیے IAY کیسز میں, تبھی تو پیسہ ان کو مل گیا. دیکھیے اگر ایسا ہوا بھی ہوگا تب بھی کوئی سیلاب آیا نہیں. آپ سنیے نا کہ سرپنچ کا تنخواہ اگر 50,000 بھی لگائیں گے نا, جو اس پر بیتتی ہے, جو اس پر گزرتی ہے, وہ بھی کم ہے. میں سرپنچ ہوں, پورا پریوار میرا دن بھر چائے بناتا ہے. ہر ایک ڈپارٹمنٹ یہاں رولر تو آنا ہی آنا ہے. 3,000 میرا تنخواہ ہے, 15,000 مجھے چائے لگتا ہے. کرپشن جو کراتا ہے سرکار کراتا ہے. کیا اس سرکار نے سوچا کہ اس نے گولیوں کی بوچھاڑ میں, آپ یہاں دیکھیے کتنے شیشے ٹوٹے ہیں جس دن میرا اناؤنسمنٹ ہو گیا, کتنے شال چاہیے گولیاں چلی. ایک سرپنچ کا کاؤنٹنگ کرنا پڑا ڈگری کالج بارہمولہ, جہاں پر MP اور اسمبلی ممبر کا کیا جاتا ہے, پنچایت کا پنچایت میں ہی کرتے ہیں. تو بدلے میں کیا ملا؟ 3,000. چائے لگتی ہے 15,000. اگر آپ اس نے کس سے 10,000 لیا, آپ کون سا سیلاب ہے؟ کیونکہ جس نے 10,000 لیا اس کو لینا ہے 2,30,000. اگر یہ اس کو اپروو نہیں کرے گا تو اس کو 2,30,000 نہیں ملے گا. اگر اس کو معقول تنخواہ سرکار دے گا تو اس کو ہم پھانسی پر چڑھائیں گے. ہر ایک نکلا ہے, آپ گھر سے آئے ہیں فیملی کو چلانے کے لیے, نہیں کہ گھاٹا دینے کے لیے. اور یہ 1 دن کا گھاٹا نہیں ہے, یہ تو 5 سال کا گھاٹا ہے. جرم کراتا ہے. اگر یہ بچہ جرم کرے گا, اس کو کس نے جرم کرایا؟ اس کو باپ نے کرایا, اس کو ماں باپ نے جرم کرایا. کیونکہ اگر یہ بچہ صاف مجھے کہتا کہ مجھے 1,000 کی ضرورت ہے, آپ نہیں دیں گے, میں مجبور ہو جاؤں گا. اس کو اتنا ہی کہنا ہے, میں سارا سمجھاؤں گا یہ مجبور لفظ کیا ہے. اس کی اپنی کوئی مجبوری ہوگی. اگر میں نے 1,000 روپیہ نہیں دیا تو یہ ڈاکہ ڈالے گا ادھر. اب اس کو چور کس نے بنایا؟ اس کو باپ نے بنایا نا. اسی طرح اگر سرپنچ نے 10,000 روپیہ لیا, اس کو چور کس نے بنایا؟ اس سرکار نے جس نے سرٹیفکیٹ دیا ہے, جس پر لکھا ہے 3,000 اس کا تنخواہ ہے. میں نے آپ کو بولا کہ یہاں 4 بار آج تک ہو گیا. 4 بار جب پہلی بار ہوا 15,000, 16,000, 15,000, 16,000, 20,000 میرا لگتا ہے ان 2 دنوں میں. یہ ایک ملازم شناز ہے کی تن بات کھن سائن وہ مومن مہم سی ثس یہ گاڑین سے لان لگا نیبر کن واز پیوان ان تک ودان کا. چلو مجھے ایک میں کیپیسٹی ہے سارے مز مچ
अच्छा, क्या आपका कहने का मतलब वार साहब ये है कि जो स्कीम्स बने हैं, जो IAI केसेस हैं, जो सरकार ने रिहेबिलिटेशन केसेस बनाए हैं, ये जो सारे हैं, लेने वाला भी झूठा और देने वाला भी झूठा, ये एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ कि जैसे कि लूटने का तरीका, नहीं सरकार को नहीं लूटने का नहीं तरीका, नहीं लेने वाला भी गलत और नहीं देने वाला नहीं भी नहीं गलत। ऐसा नहीं है, नहीं, इसका रिजल्ट ये नहीं है, इसका रिजल्ट ये नहीं है। ये मैंने जो कहा, मेरे कहने का मतलब है सरकार सरपंच को मजबूर करता है करप्शन करने के लिए। मैंने झूठा ना उसको बोला ना इसको बोला ना, ये गलत है। हमने ये नहीं बोला, हमने ये बोला कि अगर सरपंच का तनख्वाह माकूल होता, उसको सरकार मजबूर नहीं करता करप्शन करने के लिए। कल उस लड़के को मैं सरपंच बनाऊंगा, 3,000 इसका तनख्वाह रहेगा, 3,000 पर इसकी फैमिली चलेगी, तो ये करप्शन नहीं करेगा और क्या करेगा। एक SPO यहाँ है, उसका 5,000 तनख्वाह है, उसको किसी को कुछ नहीं देना है, इसको तो यहाँ वहां से ही देना है, ये पता नहीं ये 3,000 कब आएगा, ये नाम का 3,000 है। करप्शन कराता है सरकार, सरकार की नीतियां। हमने ये नहीं बोला वो झूठ है ये झूठ है, ऐसा नहीं है, नीति गलत है। जब हमारी बैठक हुई तो मैंने बोला सरपंच का तनख्वाह 15,000 लगाओ, और रूरल मिनिस्टर मेरे सामने था, मैंने कहा सरपंच का तनख्वाह 15,000 करो और पंच का तनख्वाह 10,000 करो। इस पंच को कितनी गालियां पड़ती हैं, कभी कभी पिटाई भी होती है, और लेना क्या है 1,000। अब इसको काम हम नहीं देंगे और क्या करेंगे और कैसे चलाएंगे। हम इसको काम देते हैं, ये नंगा भूखा है, ये क्या काम करेगा। फिर ये उसको बेचता है, 10,000 उससे लेता है, ये 10 इसको मिला, ये भी सोचता है चलो दफा करो, साल में 2-3 बार मुझे 2-3 काम मिलते हैं, 10-20 हज़ार मेरा चलता है। अच्छा वार साहब, एक आखिरी सवाल आपसे पूछेंगे। सेंटर में, मरकज में बीजेपी की सरकार है, मोदी जी वहाँ प्राइम मिनिस्टर है और हमारे भी प्राइम मिनिस्टर है, और जब बीजेपी रूल कर रही है, अब बीजेपी के यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट प्रभारी है, बीजेपी रूल कर रही है, ओवरऑल इंडिया को रूल कर रही है, तो ये सरकार कौन है फिर, जो आप बता रहे हैं कि सरकार की नीतियां, तो सरकार आप सुनिए ना, हमें मत सोचना है सिर्फ कश्मीर के ऊपर। जब प्रधानमंत्री को, रूरल मिनिस्टर को सोचना है, उसको ऑल ओवर इंडिया सोचना है। वो एक वार साहब को 15,000 तनख्वाह नहीं लगा सकता है ना, सरकार तो आपकी, उसको आप सुनिए ना, सरकार में तो होना चाहिए ना, उसको अमेंडमेंट लाना है ना। जब यहाँ बोला यहाँ इलेक्शन हो जाएगा, मैंने कहा नहीं हो जाएगा ना, बीजेपी की सरकार है। मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ। आपको तो सवाल करने बहुत अच्छे आते हैं लेकिन सुनने का भी मैदा रखना चाहिए ना। सरकार का मतलब ये नहीं है कि अब ओवर रूल कोई करे, जो कुछ भी करना है उसको अंडर रूल करना है। ये पंच सरपंच का इलेक्शन कब ऐलान हुआ था, कब अफवाह रूमिंग कब पड़ी थी, ये पिछले नवंबर में पड़ा ना, तब क्यों होता क्यों नहीं है। ये जून जुलाई में होगा, ये अभी होगा नहीं। अगर ये हम जनवरी में करेंगे, अगर हम कल अप्रैल में करेंगे, इसको पार्लियामेंट से ये अमेंडमेंट लानी है, क्योंकि इसका अभी ये साल पूरा है 30 दिसंबर तक। हमें अपोजिशन को देखना है ना, कानून को देखना है ना। हाँ 2-3 महीने पहले कर सकते हैं, 4 महीने पहले कर, साल पहले नहीं कर सकते। जब PSA लगता है, वो लगता है सिर्फ 6 महीने के लिए। जब गवर्नर को भेजते हैं सिर्फ 6 महीने के लिए। जब हमारा ये लेक्चरर लगता है, ये 1 साल के लिए लगता है, 9 महीने के लिए। फिर इसको ऑर्डर एक्सटेंड करना पड़ता है। इसी तरह इसको चेंज करने सरकार जो हम बोल रहे हैं, सरकार को इसके ऊपर बैठक बिठानी है, पार्लियामेंट में पास करना है। ये सबके ध्यान में होना चाहिए। ये एक के लिए नहीं, हमारे 6 MP हैं उनके लिए थोड़ी करना है, ये 555 MP के लिए करना है। मैंने बड़ा जोर लगाया कि KCC लोन माफ करो। जब हम एंड पर पहुंचे, जब मोदी जी ने फाइनेंस मिनिस्टर से बात की,
تو تب اس نے بولا کہ یہ پورے بھارت میں پھر معاف کرنا ہے، یہ صرف جموں کشمیر میں نہیں ہے. کہا اس کو ملٹنسی کا ایفیکٹ دیں گے، کہا وہاں بھی باڑھ کا ایفیکٹ دینا ہے. اسی کو سرکار بولتے ہیں. سرکار اپنی ہو یا پرائی ہو، قاعدہ قانون ہر جگہ ہے. چلیے وار صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ ہے پروگرام میں آنے کا، اور آپ کا خیر مقدم بھی ہے پروگرام میں. تو ظاہر سی بات ہے کہ جہاں پہ کہیں کمزوری ہے تو سرکار کو چھوڑا نہیں جائے گا. کمزوری تو کمزوری ہے، اور یہ ہے وجہ سرکار کی وجہ سے ہے، اور سرکار کو چھوڑا نہیں جائے گا. یہ آپ کا اور ہمارا بھی کہنا یہی ہے کہ کمزوری کو دور کرنا ہے تو یہ سرکار کی وجہ سے ہو جائے گی، ہم اکیلے میں نہیں کر سکتے ہیں. تو آپ کا شکریہ. انشاءاللہ اگلے کسی اور پروگرام میں مزید آپ سے معلومات اور سوالات کا جوابات لے لیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم.